बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे कुतुब ऑनलाइन और मैं हूँ बिलाल कुतुब। और जब भी कोई ऐसी कहानी आती है जिसका तज़किरा करना भी ज़रूरी होता है, क्योंकि वो एक कहानी होती है और वो एक माशरे का पहलू होता है, उसमें से मज़हब क्या रोल अदा करता है या नहीं करता है ये भी देखना होता है। लेकिन यकीन कीजिए कि अगर मैं पिछले 10 साल देखूं तो अब मैं उन लोगों में से बन गया हूँ जिनके लिए कोई हादसा जो है वो सिर्फ वाक़े से ज़्यादा और कोई हैसियत नहीं रखता। अभी मैं आज की इस कहानी के बारे में जब सोच रहा था तो मुझे याद आ रहा था कि हमारे मोहल्ले में एक आदमी रहता था और बिल्कुल हमारे घर के करीब रहता था। उसकी बहनें, उसकी माएँ वो हमारे घरों में मिलादों पे आया करती थीं, हर खुशी गम पे आया करती थी। वो बच्चा अपनी टांग के साथ एक चाकू बांधा करता था, छोटा सा पिद्दू सा, जो कि आज उससे कई कई गुना बड़े हमारे किचनों में होते हैं। उससे कोई मोहल्ले वाला मिलता नहीं था और वो आइडेंटिफाइड था कि दुनिया जहान में उस 5 किलोमीटर के इलाके में अगर कोई भी जुर्म होता था तो उस शख्स को बुला के पूछा जाता था। मैंने, जो मेरी याद है बचपन की, मैंने उससे ज़्यादा हेल्पिंग हैंड और शादियों, ब्याहों और मर्गों पे अवेलेबल काम करने वाला और बाअदब शख्स मैंने नहीं देखा। लेकिन ये उसके बारे में अगर मैं राय कहूँ तो कहेंगे जनाब देखें जी, सारा ज़माना उसको बदमाश समझता है। लेकिन अब दूसरी तरफ गौर कीजिए कि अब कुछ रिश्ते हैं जिनको कि दीन भी और अखलाकियात भी, नफ्सियात भी, वो समझती है कि इनसे धोखा नहीं खाया जा सकता। मिसाल के तौर पे बाप से ये तवक्को नहीं की जा सकती कि वो बच्चों को मारे, माँ से ये तवक्को नहीं की जा सकती कि वो बेटी को मारे, बीवी से ये तवक्को नहीं की जा सकती कि वो घर में आपकी एब्सेंस में कुछ गलत काम करे। ये उम्मीद बच्चों से नहीं की जा सकती कि वो माँ बाप के गिरेबान पकड़ें या उनको गालियाँ निकालें। लेकिन इनमें से कौन सा ऐसा वाक़या या ज़िक्र आपने ना सुना हो? हर शय जो हम सोचते हैं कि ये नहीं हो सकती, ये कानून को कबूल नहीं है, ये माशरे को कबूल नहीं है, ये मज़हब को कबूल नहीं है, ये सीरत को कबूल नहीं है, ये सुन्नत को कबूल नहीं है, ये अल्लाह के बनाए हुए कवानीन के ख़िलाफ़ है। तमाम चीज़ें जो हैं वो पामाल करके ये माशरा जिस तरक्की की रविश में पागल हुआ है, उससे इस माशरे की एक तश्कील हो रही है। ये माशरा एक शक्ल ले रहा है। और ये मैं बात सिर्फ अपने ज़ोर पे, अपने दिमाग से, अपने जज्बात से कह रहा हूँ, इसकी मेरे पास कोई ऑथेंटिसिटी नहीं है, हो सकता है ये बिल्कुल गलत हो। मुझे लगता है ये सारे जराइम जो है ना, ये बुनियादी तौर पे, अक्सरियत के तौर पे मगर देखते तो ये पाकिस्तान से पैसिफिक है। बाहर ये नहीं सोचे जाते कि इतने हीनियस क्राइम जो हैं वो होंगे। 18 साल का बच्चा बच्ची हुई वो चला जाए। लेकिन गिरेबान पकड़ना मेरी समझ में नहीं आता। कत्ल करना, हाँ, कैलिफोर्निया में भी अभी हुआ है, वो मैस शूटिंग्स हुई हैं। लेकिन जो यहाँ पे जबर, जुल्म और जिस बर्बरियत के साथ हो रहा है, यकीन कीजिए ना यकीन करने को जी चाहता है। हमारे साथ आज डॉक्टर एहसानुल्लाह चिश्ती साहब होंगे। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। हमारे साथ मुसर्रत मिसबा होंगी। और मुझे नहीं समझ आती कि मुसर्रत मिसबा जो हैं वो इतने तज़ाब रख के एक आम ज़िंदगी कैसे गुजारती हैं, जो नहीं गुजारती, क्योंकि मैं उनको जानता हूँ। डॉक्टर निशाबा इंशाअल्लाह ताला इस्लामाबाद से होंगी। आलिया बरनी जो एक बहुत बड़ा अच्छा अदारा चला रही हैं, किस तरह के लोगों से इनका वास्ता पड़ता है देखेंगे। लेकिन सबसे पहले शाह नवाज़ अली कादरी से बात करते हैं, जो कि हमारे कराची के रिपोर्टर हैं। कादरी साहब, ज़रा थोड़ा सा बताइएगा कि ये पस मंज़र और पेश मंज़र क्या है। ज़ाहिर है लफ्ज़ों को एहतियात के साथ और वाक़े को इंतहाई इज़्ज़तदारी के साथ पेश करना पड़ेगा, क्योंकि जितना हौलनाक ये वाक़या है, मेरा नहीं ख्याल कि रिपोर्टर भी इसको पूरी ईमानदारी से रिपोर्ट करने की सलाहियत रखता होगा। जी कादरी साहब। देखिए, बिल्कुल बहुत ही अफसोसनाक और दिल हिला देने वाला ये वाक़या है। 13 और 14 तारीख के दरमियानी रात में ये वाक़या पेश आया था। गुलशन इकबाल ब्लॉक 4 है, जहां पर एक स्कूल की इमारत के अंदर एक खातून को कत्ल किया जाता है। सुबह के वक्त जो है पुलिस को इत्तला लगती है, पुलिस वहां पर पहुंचती है तो सारा माजरा सामने आता है। हुआ कुछ ये कि एक फैमिली जो है एक निजी स्कूल की इमारत के अंदर रिहाइश पजीर थी और वहाँ के जो चौकीदार था वहाँ वो अपनी फैमिली के साथ सर्वेंट क्वार्टर में रिहाइश पजीर था और वो देखभाल भी करता था। उसकी जो नाम था वो आशिक है और उसकी अपनी बीवी नरगिस से जो है अनबन रहती थी। और जो वो बताते हैं, मैं अपने अल्फाज में कहूँ, जो उसकी जो है जो गलत काम करने पर उसको मजबूर किया करता था। तो
हुआ ये कि उस रात को उससे झगड़ा हुआ अपनी बीवी से और उसने अपनी बीवी को मुंह पे तकिया रखकर कत्ल करने की कोशिश की। उसके 6 बच्चे हैं और 6 बच्चों को जब बच्चों ने देखा कि उसकी माँ को कत्ल किया जा रहा है तो उन्होंने मजामत करने की कोशिश की। तो जो संदिग्ध बाप है उसने अपने बच्चों को भी तशद्दुद का निशाना बनाया और उनको एक कमरे में बंद कर दिया और तो बीवी को कत्ल करने के बाद वो घसीटता हुआ किचन में लेकर गया और जहां उसने उसकी टांग काटी और इतनी देर के अंदर जो है जो बच्चे थे वो कोशिश करके दरवाजा तोड़कर निकल पाए। उनके लॉक इतना ज्यादा हार्ड नहीं था तो बच्चे बाहर की तरफ भागे। जब वापस आए तो उनको पता चला कि उनकी जो वालदा है वो एक देगचे के अंदर मिली है और उनको पानी डालकर जला दिया गया है। तो उसके बाद जब पुलिस पहुंची और पुलिस ने जब लाश को मुंतकिल किया तो पता ही चला कि इनकी घरेलू नाजाकियां थी। जो उनका शौहर था आशिक वो खातून को गलत काम करने पर उकसाता था जिस पर उसने इनकार किया और इसी बात पर झगड़ा चलता था। सारा वाकया जो है 15 साल बच्ची ने हमें बताया। 15 साल बच्ची जो घर से भागकर अपने वालिद जो है औरंगी टाउन गई अपने मामू के घर, वहां पर उसने मामू को वापस लेकर आई। घर फैलाकर जब दरवाजा तोड़ा तो ये सारा मंजर था। सारा वहशियाना जो काम करने के बाद जो मुस्लिम था वो वहां से फरार हो गया। पुलिस ये बताती है कि इसका ताल्लुक फैमिली का ताल्लुक केपीके से है और जब मुस्लिम वहां से गया तो अपने साथ 3 बच्चे भी ले गया और 3 बच्चों के बारे में बताया जा रहा है कि उनको जबरदस्ती अपने साथ लेकर गया है। उसने एक छोटा 2.5 साल का बच्चा भी है। तो उसके बाद अब तक उसका कुछ पता नहीं चल सका है। पुलिस ये कहती है कि हमने कोशिश की है, सीडीआर डेटा निकाला है, मुलजिम की तलाश की जा रही है, मुमकिन तौर पर वो केबीके में ही फरार हुआ है। तो सारा ये हौलनाक वाकया था। मैंने आपको बहुत समराइज करके और बहुत ही ढके छुपे अल्फाज में बताने की थोड़ी सी कोशिश की है। अगर आप कोई और सवाल करना चाहें। शाहनवाज बहुत शुक्रिया, शाहनवाज बहुत शुक्रिया। यकीन करें कि इसमें कोई सवाल करने की ना गुंजाइश है ही नहीं। मसला ये है कि तमाम लोग उंगलियां तो उठाते हैं लेकिन रिपोर्टर की ज़िंदगी कितनी अजाब होती है खबर देते हुए कि वो हर तरह से एक काबिल तरीन इंसान भी हो, रिपोर्ट भी करे और कोई ऐसा लफ्ज़ भी ना इस्तेमाल करे जो कि कौम को, मीडिया को या पब्लिक को नागवार गुजरे। मतलब ये जो आपने कहा कि वो उसको बुरे काम पे करता था, ये खुसूसी नाम है लोगों के। 6 बच्चों का बाप अपनी माँ से कह रहा है, इस बात के ऊपर खुदा की कसम मैं कहता हूँ सिवाय मातम के और कुछ नहीं किया जाता। और वो औरत अपनी ज़िंदगी हार रही है अपने 6 बच्चों के सामने। लेकिन मैं ईमानदारी से कह रहा हूँ और ये सिर्फ मेरी राय है, इसमें जो विक्टिम है ना वो बाप है ना माँ है डॉक्टर साहब। इसमें विक्टिम है वो 15 साल की बच्ची। आप उस एक औरत को आप कैसे परवरिश देंगे, क्या करेंगे आप उसके साथ कि वो इस ज़िंदगी में, इस चाइल्डहुड ट्रॉमा में से 6 के 6 बच्चे जो हैं वो बाहर निकल जाएं। आपने 7 कत्ल कर दिए हैं, 7। लेकिन हमारे यहाँ क्योंकि इसका कोई कानून नहीं है, मैं क्या कह सकता हूँ। मुसर्रत मिसबा आपा, आपने ये बहुत तजाब गर्दी भी हमने लफ्ज़ फिर ईजाद किया क्योंकि वो इतना होने लग गया। वाक़यात देखे हैं। इसमें मुझे बस अपने दिल के तजर्बे से बताइए, आपने जितने तजर्बात ये देखे हैं, ये जुल्म होते हैं, इनके पीछे नफरत होती है, बदले की आग होती है। क्या चीज़ है जो कि ये करने पे इस तरह की चीज़ मजबूर करती है और फिर इसके बाद के जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं, जो आफ्टर इफ़ेक्ट्स हैं, वो क्या होते हैं? अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मैंने जितने भी वाक़यात देखे हैं, अपनी आँखों से गुज़रे हैं और अभी जो आपने वाक़या सुनाया है, रूह काँपती है। और मैं समझती हूँ कि इसके सद्देबाब नहीं, असबाब जो हैं वो तो ये हैं कि एक मेंटली इल पर्सन वो कौन हो सकता है। वो जाहिल हो सकता है, वो एक ऐसा शख्स हो सकता है जिसको दीन के बारे में कोई मालूमात नहीं है, क्योंकि वो ये हरकत जब कर रहा है तो उसको कोई गुनाह, सवाब, अजर और सज़ा की कोई तमीज़ ही नहीं है। और उसके बाद फिर आप सबसे जो हैरत की बात है वो ये कि एक स्कूल के अंदर जो है वो चौकीदार है जहाँ पे सिर्फ तालीम दी जा रही है और वहाँ पे उसके बच्चे भी हैं। ये सारी की सारी चीज़ें हमारे माशरे का नासूर हैं। और इस शख्स को देखिए, पूरा एक मोहल्ले में है ये स्कूल, गुलशन इकबाल के ब्लॉक 4 में, मतलब वहाँ पे करीब आबादी है।
چیخیں، چلانا، لڑائی جھگڑا، آواز، بچی کا بھاگنا، بچوں کو اندر رونا. آئی ایم شیور کہ جب اس عورت کے اوپر تشدد ہو رہا ہوگا. کوئی کنسرن نہیں ہے. تو یہ سب سے بڑی بات کیا ہے، ہمیں کہا گیا ہے کہ اگر آپ ظلم ہوتا ہوا دیکھیں تو ہاتھ پکڑیں، اگر ظلم ہوتا ہوا دیکھیں تو زبان سے بولیں، پھر بھی نہ بولیں دل سے بولیں. یہاں پہ تو سب جیسے کہتے ہیں نا اندھے گونگے بہرے ہو جاتے ہیں. یہ ہمارے معاشرے کے لیے یہ سوچنے کا مقام ہے کہ ہم میں سے کون آگے بڑھے اس ظلم کی روک تھام کرے، ہم میں سے کون آگے بڑھے جو کہ اس مضبوطی سے کرے. میں دوبارہ آپ کے پاس آؤں گا، میں نشابہ کے پاس جاؤں گا، لیکن دیکھیں یہ بیج ہم نے ہی بویا ہے. ہم نے معاشرے میں پچھلے 20 سال میں لوگوں کو بتایا کہ انڈیپینڈنٹ لائف ہونی چاہیے، آپ ہمارے گھر میں مداخلت نہ کریں. بچے کو ٹیچر مار دے تو ہم ٹیچر کے پیچھے پڑھنے چل جاتے ہیں. ہم نے مار نہیں پیار کے لفظ ایجاد کیے. ہم نے ڈس ایسوسیشنز رشتوں میں خود پیدا کی ہیں. حق جو تھا کسی کا سر پہ ہاتھ رکھنے کا، محلے میں کسی بڑے کا، بزرگ کا، چاہے گھر میں بھی، ہم نے وہ ختم کیے ہیں اپنے رائٹس کے پس منظر میں. اب اگر معاشرہ بن گیا ہے وہ، تو اب ہم کہتے ہیں کہ جناب وہ آوازیں سن کے کوئی کیوں نہیں آیا. میں یہ ابھی آپ کی بات میں سوچ رہا تھا کہ اگر میرے محلے میں آواز آئے کہیں باہر چیخ کی کہ تو میں باہر نکلوں گا، میرے دل میں دوسرا خیال آیا نہیں، میں پہلے چھت پہ جا کے دیکھوں گا کہ باہر نکلنا با حفاظت ہے کہ نہیں. یہ ڈس ایسوسیشنز ہیں جو کہ ایک حقیقت ہے. ڈاکٹر نشابہ، آپ اس سارے سینیریو کو کس طرح دیکھیں گی؟ کیا معاشرے کی تشکیل میں نے اور آپ نے کی نہیں کی؟ اگر ہم نے کی ہے تو کب سے کی ہے؟ یا ان چیزوں کو، انسیڈنٹس کو آئسولیٹڈ سمجھ کے، صرف ایک جرم سمجھ کے چھوڑ دیا جائے؟ 6 بچوں کا باپ جب ماں سے بدکاری کی توقع رکھتا ہے تو میرے خیال میں معاشرے کے منہ پہ جوتے پڑنے چاہیے، چپیڑ نہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ بلال بھائی. جیسے سلام تمام جو ہمارے محترم مہمان گرامی ہیں، جس طرح آپ لوگوں کے دلوں کی حالت ہے، الفاظ بعض اوقات ساتھ نہیں دیتے، ایسے ہی ہمارا بھی حال ہے. دیکھیں میں آپ کو تھوڑا سا بلال بھائی بتاؤں گی. مجھے اتفاق ہوا، میں نے 3 سال پشاور میں سائیکیٹرک وارڈ میں کام کیا، HMC میں کام کیا، اور جو چیز میں نے دیکھی، جو آپ بات کر رہے ہیں کہ بے حسی، دیکھیں میں بالکل مصباح آپا کی بات سے میں اگری کروں گی کہ ہماری اگنورنس ہے، جو ہماری مذہبی اور ثقافتی تعلیمات ہیں اس کے اندر میرے خیال میں بہت ویریشن ہے. ہم نے مذہب کو اور جو ہماری ثقافت ہے اس کو اپنے حساب سے امبیلنس ہے. یہاں پر جو سسٹم، جو آپ اگر وہ فیملی دیکھیں، میں نے ان کی والدہ، وہ خالہ کا بیٹا ہے، کیا ماں کہتی ہے روز لڑائی ہوتی تھی. آپ یہ بتائیں کہ اصل میں ہوتا یہ ہے کہ نارم سمجھ لیا جاتا ہے اگریشن اور وائلنس کے اوپر. میں نے پشاور میں مردان پولیس اکیڈمی میں بھی ٹریننگ دی. اگریشن، وائلنس آپ کے خون کے اندر ٹرانسفر ہوتا ہے، یہ سمجھنا بہت ضروری تھا. پھر ظاہر ہے امبیلنس ہے، پاور کا امبیلنس ہے، میل فیمیل میں بہت زیادہ اس علاقے کے اندر فرق ہے. میل امپاورمنٹ بہت زیادہ ہے. خواتین کے جو بیسک رائٹس ہی نہیں ہیں. ہسپتالوں میں 200 میں سے 199 خواتین کو بجلی کے جھٹکے لگا کر واپس بھیج دیا جاتا ہے، کوئی جنات کا کہہ کر ایسے. پھر سیکشول وائلنس، سائیکولوجیکل ٹارچر، فزیکل ٹارچر، ایموشنل ٹارچر کا وہ شکار ہو رہی ہیں خواتین. دیکھیں ایک ہمارے معاشرے پہ ہم اس پر بات کرتے ہیں بلال بھائی، جو میرا جسم اور میری مرضی ہے، وہ تو ایک فنڈڈ کوئی 15-20 لوگوں کی کمیونٹی ہے، مگر میجورٹی انفارچونیٹلی پاکستان میں رورل ایریاز میں جن کو غیرت کے نام پر قتل، بدستی اور ونی کیا جاتا ہے، تیزاب گردی کا وہ شکار ہوتی ہیں. اس کے اندر قصور کن لوگوں کا میں اگر آپ کو یہ بتاؤں. پھر ڈرگز، ابھی جیسے یہ دیکھیں اگر میں بات کروں گی تو شاید آئی ڈونٹ نو کہ وہ میڈیا اس چیز کو ایکسیپٹ کرے گا کہ نہیں، لیکن اس چیز کو آپ ایکسیپٹ کریں کہ ہمارے بچوں کی جو ہیومن ٹریفکنگ ہو رہی ہے، بچوں کی جس وقت پاورٹی ہے، سب سے بڑی جو ریزن ہے وہ ہے طاقت اور پیسے کی جو امبیلنس ہے، امیر امیر تر، غریب غریب تر. اور وہ بچوں کی ٹریفکنگ آپ نے سامنے آ گئی نا بات. کچھ لوگ تو بولتے ہی نہیں، خاموش ہو جاتی ہیں خواتین، بچے بیچ رہی ہیں غربت سے. مگر ادھر بات اس خاتون نے ایکسیپٹ نہیں کیا. اور اس خاتون کی حیثیت کیا تھی؟ خالہ کا بیٹا تھا. کیا ماں کو پتہ نہیں تھا؟ کیا فیملی بول نہیں سکتی تھی؟ لیکن انہوں نے سمجھا. یہ میرے خیال میں کہ ایجوکیشن ہی نہیں ہے کہ کو اس میں شامل کروں. ڈاکٹر صاحب یہ ساری باتیں آپ نے سنی. اب ایک غربت کی وجہ سے میں ایک مثال جو ہے نا وہ دے رہا ہوں، کیونکہ یہ میں نے پڑھی ہے. افغانستان کے اندر 6 بچے ہیں، تو ماں کہہ رہی ہے کہ ایک بچی جو ہے وہ میں بیچ دوں تاکہ 5 کو میں
رکھ سکوں. اچھا میں اس کو جرم اپنے تائیں نہیں سمجھ پا رہا کیونکہ وہ سروائیو کرنا چاہ رہی ہے, یہ امریکن رپورٹر نے رپورٹ کیا, لیکن یہاں پہ تو اپنے سٹیٹسز کو بڑھانے کے لیے آپ یہ کام کر رہے ہیں کہ آپ ملازم بھی ہیں اسکول کے اندر, ماں بھی کہیں کام کر رہی ہے, آپ رشتہ دار بھی ہیں, نہ آواز اٹھائی جا رہی ہے, نہ آواز کوئی سن رہا ہے, 6 بچے ہو گئے, یعنی کہ ایک پرولونگڈ ریلیشن شپ ہے, اسکول کے کمپاؤنڈ میں آپ رہ رہے ہیں, کسی کو علم نہیں ہے, اور آپ یہ کام اپنی اکنامکس کی وجہ سے کرنا چاہ رہے ہیں. کیا یہ اب معاشرے کو ایکسیپٹ کر لینا چاہیے؟ نہیں دیکھیں, ایکسیپٹنس تو ایسے کسی فعل کی کسی بھی طرح سے پاسبل, کوئی بھی معاشرہ نہیں کر سکتا, کوئی بھی معاشرہ, کوئی بھی مذہب, کوئی بھی کوڈ آف ایتھکس مطلب بالکل نہیں کر سکتا. انسان جو ہے نا اس کو تو جانوروں سے, پودوں سے, ہر ایک مطلب ذی روح سے, ذی جان سے کائنڈنس کا حکم ہے. اور ڈاکٹر صاحب ایک چیز جب بار بار ریپیٹ ہو رہی ہو معاشرے میں تو وہ اڈاپٹ تو معاشرہ کر لے گا, پھر نہیں معاشرہ کر لے گا. جیسے ہمارے گیسٹ نے بتایا بہت سے فیکٹرز ہیں, ان پہ بڑی سیر حاصل بحث کی جا سکتی ہے. یہ سارے عوامل ہیں جو کسی بھی شخص کو اس طرف لے جاتے ہیں somehow or the other. اصل چیز یہ ہوتی ہے کہ جب آپ میں وہ اہلیت نہ ہو, کوپنگ سکلز نہ ہوں, جب آپ میں وہ اویئرنیس نہ ہو کہ آپ نے اتنے سارے جو پریشرز ہیں ان کو کیسے ہینڈل کرنا ہے, آپ نے اپنے آپ کو, اپنی شخصیت کو کیسے اس میں پازیٹیو رکھنا ہے, آپ نے وہ چیز جو منع کر دی گئی ہے اس کا آپ کو پتہ ہی نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب یہ جو ایجوکیشن کم تھی, مثال اب تو گلی گلی میں ہے نا اسکول ہیں, ایجوکیشن اور تربیت بڑی ڈیفرنٹ سی چیزیں ہیں نا. یہ کون سی اویئرنیس ہے جو نہیں ہے ہم میں؟ مثلا سوشل اویئرنیس نہیں ہے. نہیں دیکھیں, میں عرض کروں کہ کوئی تو کوڈ آف ایتھکس ہوتا ہے نا انسان, کوئی تو یوزر مینول ہوتا ہے نا ہر مشین کا. آپ ہمارے یوزر مینول میں ایک ہی لفظ لکھا ہے ڈاکٹر صاحب, کیا؟ فائدہ. نہیں میں وہ تو آپ طنز کر رہا ہوں, تو فائدہ بس جہاں فائدہ ہے وہ ٹھیک ہے. دیکھیں نا آپ, چاہے وہ ماں بیچے چاہے 6 بچوں کی, فائدہ ہے نا, وہ نہیں فائدہ مل رہا اس نے اس کو مار کے رکھ دیا. اتنا کبھی کرائم توبہ توبہ کسی طرح سے جسٹیفائی نہیں ہوتا. اینیملزم ہے یہ ایک سائیکوپیتھ کر سکتا ہے, یہ ایک وہ جانور کر سکتا ہے جس کا کوئی بھی نہ عقیدہ ہے, نہ اس کی کوئی تربیت ہے, نہ اس کا کوئی صحیح غلط کا نظریہ ہے, نہ اس میں کوئی ایموشنز ہے. آپ دیکھیں اس طرح سے جو پوسٹ ٹرامیٹک اسٹریس ڈس آرڈر ہے جو آپ نے بات کی, میں ایگری کرتا ہوں کہ اس کے بچے اب کہاں جائیں گے, کون کب سی نکلیں گے, کس مینٹل سٹیٹ میں ہوں گے. کس اور یہ سارے پریشرز ہیں. پھر اس میں جو نیوٹرلائزنگ فیکٹرز آپ نے بتائے ہمارے معاشرے کے ہوتے تھے, بڑے ہوتے تھے اور پڑوسی ہوتے تھے, دوست احباب ہوتے تھے, وہ نہیں ہیں. پھر ہمارا دین جو ہمیں سکھاتا ہے کہ اس طرح کے مسائل میں آپ نے کیسے صبر اور پرابلم سالونگ کی طرف جانا ہے, وہ اس بندے میں نہیں ہے. اب وہ دین والے جو تھے نا وہ بھی میری طرح بالکل فارغ ہو چکے, ان کی بات کا یقین ہی نہیں آئے گا. اب جو چھوٹے کا لحاظ تھا وہ بھی ختم ہو گیا, لیکن یہ پودا لگایا تو میں نے, آپ نہیں ہوگا نا کسی وقت. یہ کب لگا اور اب کیا اس کے پھل ہم کھانے کے لیے تیار رہیں یا کوئی اور صحت مند بات ہو سکتی؟ میں وقفے پہ جاؤں گا, واپس آؤں گا اور اس پہ بات کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عالیہ ہمارے ساتھ ہیں. عالیہ, آپ نے سب دوستوں کی, سب لوگوں کی بات جو ہے وہ سنی. مجھے بالکل سمجھ میں نہیں آ رہا کہ آپ سے میں کیا سوال کروں. آپ کے پاس اتنے لوگ آتے ہیں, ظاہر ہے وہاں پہ ریسکیو بھی ہوتا ہے, ان کا فالو اپس بھی ہوتے ہیں. یہ سارے کے سارے لوگ مثال کے طور پہ جو آپ کے ادارے میں خصوصاً آتے ہیں, کیا وہ سارے مظلوم ہی ہوتے ہیں اور ظلم کے ہاتھوں, بربریت کے ہاتھوں وہاں پر آتے ہیں, یا ان لوگوں میں وہ ظالم بھی ہوتے ہیں جو اپنے آپ کو مظلوم سمجھتے ہیں؟ بہتر ہے کہ نہ ڈالو ستاروں پہ کمندیں, انسان کی خبر لو کہ وہ دم توڑ رہا ہے. میں نے لفظ استعمال کیا ہے انسان, تو آپ کی بات بالکل صحیح ہے کہ آیا وہ مظلوم ہیں یا اپنے آپ کو مظلوم سمجھ رہے ہیں. جو غلط ہوتا ہے بس وہ غلط ہوتا ہے چاہے ساری دنیا وہ کام کر رہی ہو, اور جو ٹھیک درست اور صحیح ہوتا ہے وہ ٹھیک درست اور صحیح ہوتا ہے چاہے ساری دنیا میں وہ کام کوئی بھی نہ کر رہا ہو. بڑی تکلیف دہ بات ہے, 2-4 دن پہلے بلال بھائی ایک پروگرام میں ورلڈ اکنامک فورم رپورٹ جو ہمارے سامنے آئی تھی, گلوبل جینڈر گیپ انڈیکس,
146 कंट्रीज में हमारा नंबर 145 था, सिर्फ अफगानिस्तान था जो हमसे नीचे था। मेरी समझ में नहीं आ रहा था मैं चीज़ों को कैसे कवर अप करूं, लेकिन जब मैं कवर अप करती हूं तो मुझे दोनों तरफ तसादुम नज़र आता है, बहैसियत इंसान तसादुम नज़र आता है। जिसके पास पावर है वो अपनी पावर चलाता है, अगर मर्द के पास पावर आ जाती है तो वो चलाता है, और अगर औरत के पास पावर आ जाती है तो औरत भी पीछे नहीं रहती। इस रिश्ते में जो पैसे की एक हुड़क उठी है, पैसे की हुड़क सिर्फ मर्द में नहीं उठी, हमारे यहाँ माशरे के तौर पर हम सब में ये हुड़क उठ गई है। औरत और मर्द दोनों पैसा कमाना चाहते हैं। जो अब हमारे यहाँ रिश्ते बन रहे हैं, शादी के रिश्ते बन रहे हैं, वो मोहब्बतों की बुनियाद पे नहीं बन रहे। और मेरे पास ये बच्चियाँ आती हैं, मेरे पास ऐसी बच्ची जो 12 साल की उम्र में आई, उसके बाप ने उसकी माँ को उसके सामने धक्का देके, उसको चोट लगी, वो मर गई, फिर उसको हमारे पास आई, हमारे पास आके उस बाप को खतरा लगा कि हमारी लीगल एड है हमारे इदारे की, हम लीगल एड देके उसको सजा दिलाएंगे। आप उस बाप की पावर देखिए और कानून में उस बाप की पावर देखिए। उस बच्ची की या अपनी बीवी को, उस बच्ची की माँ को कत्ल करता है, वो बच्ची सारिमबनी शेल्टर होम में आती है, उसके बाद वो उसको यहाँ से निकालता है, किसी दूसरे इदारे में पहुंचा देता है ताकि यहाँ पर उसको कोई कानूनी मामलत न दी जा सके। वो वहाँ पर तकरीबन 8 साल रहती है, बड़ी मुश्किल से वहाँ से निकल कर आती है, और अब वो बच्ची दवाइयों पर है, अब वो मेडिसिन पे है, और उस बच्ची को वापस जिंदगी में लाना बिल्कुल आसान नहीं है। आपने उज्ज्वला बहुत ठीक कहा था कि क्या वो नुकसान मर्द का, वो औरत का, उन बच्चों का सबसे ज्यादा नुकसान हुआ। मैं उसको दवाइयों से हटाती हूँ, लेकिन जैसे दवाइयों से हटाती हूँ उसको रोज रात ख्वाब में अपना बाप माँ को कत्ल करते हुए नजर आता है। ऐसे बहुत सारे किस्से हैं। और मंटो, बड़ी शिद्दत से मंटो याद आ रहा है कि जब वो सच लिखता था तो उसके लिए हर तरह के कानून चल जाते थे, उसके लिए मजहब पे बात हो जाती थी कि वो क्या लिखता है। अरे कोई मंटो का दुख तो समझता, कोई ये तो देखता कि तुम बुरा करते हो, तुम्हें नहीं रोक सकते, हम बुरे को बुरा कहते हैं तो तुम हमें रोकते हो। लेकिन बिलाल भाई, हर दौर में कोई ना कोई मंटो रहा है, हर दौर में कोई ना कोई इस चीज को उठाता है। अल्लाह का करम है, आप फॉरम देते हैं, हम बैठे हैं, हम बेशक अल्फाज चुनने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन सच्चाई ये है कि बदकारी हमारे यहाँ सिरायत कर गई है, नशा हमारे यहाँ सिरायत कर गया है। किसी भी केस की डिटेल में जिस वक्त आप जाएंगे तो मर्द और औरत दोनों मुलव्विस होंगे। शाबा, आपकी तरफ आ रहा हूँ। ये जो आलिया बात कर रही है, बात तो बड़ी सच्ची लग रही है, लेकिन बात कहते हुए भी घबराता हूँ मैं कि इस माशरे में क्या वाकई मोहब्बत जो है वो ख़त्म हो चुकी है? अकीदत मज़हब से, दीन से छोड़ दीजिए, ये लगता है जैसे बासी बातें हो रही हैं, और अब सिर्फ हमारा मोटिव जो है वो पैसा है मोहब्बत के अलावा, और हम शादियाँ, रिश्ते, नाते सब इसके गिर्द तय करते हैं। चाहे बच्चे बेचने पड़े वो भी मुकदमात हैं, चाहे बेगम को बच्चों के सामने कत्ल करना पड़े, देगों में डालना पड़े वो भी ठीक है। मामला है पैसा ज़्यादा आए। ये आपको एक नफ्सियाती बीमारी लगती है, या आपको लगता है कि ये नए दौर के नए तरीक हैं जो कि अब हमें अडॉप्ट करने या समझने पड़ेंगे? बिल्कुल ऐसा ही है बिलाल भाई। मेरे ख्याल में मोहब्बत की कमी नहीं है, इंसानियत की कमी है। जैसे हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल्लिल आलमीन बन कर आए थे, दीन की जो मज़हब और सकाफ़त, उसका इन्होंने मिक्सचर कोई बना दिया अपने इंटरेस्ट के ऊपर। 2-3 चीज़ें अगर हम इस वाक़ये को लेकर मैं आपसे ज़रूर बात करना चाहूँगी कि देखिए वो कौन था, क्या वो कोई साइकोटिक पेशेंट था, क्या वो रिवेंज लेना चाहता था, क्या उसने अपने वालिदैन, ये चीज़ें माइंड में रखते हुए हम अगले केसेस को रोक सकते हैं कि क्या उसने ये सुना था अपने वालिदैन, अपने दादा से कि औरत को मारना या औरत पे तशद्दुद करना, क्या उसने औरत की कोई ऐसी हरकत या उसके दिमाग में उसकी ऐसी इज्जत, देखिए ख़ानदान में अगर बाप ने उसने अपने बाप को, माँ को मारते हुए देखा है तो उसके नज़दीक औरत की तो कोई हैसियत ही नहीं ना, क्योंकि इतने बुरे तरीके से एक ज़हनी बीमार या एक रिवेंजफुल या वो एग्रेशन जो औरत को लेके उसके दिमाग में था कि वो अपनी बेटी को बेच रहा है, फिर अकेला नहीं होता, अकेला नहीं कर सकता। मैं मान ही नहीं सकती कि एक शख्स 3 बच्चे लेकर आप बात करें कि वो बच्ची क्या करेगी। मुझे तो उसकी फिक्र है जो वो बच्ची साथ ले गया 1 साल की और वो कह रहा है कि मैं इसको भी बेचूंगा। मुझे ये बताएं कि बैकिंग कौन कर रहा है, ये खरीदो फरोख्त हो कहाँ रही है? अकेला शख्स नहीं कर सकता। इदारे किधर है, कानून किधर है? क्यों नहीं आप अगर किसी को नफ्सियाती मरीज बनाकर, मैं नहीं चाहती क्योंकि इससे आप मलिंगरिंग के केसेस हमारे पास साइकोलॉजिकल या साइकेट्रिक वार्ड्स में आते हैं जिसमें स्किज़ोफ्रेनिक साबित करते हैं और वो कहते हैं जी मैंने कत्ल कर दिया, शलवार टखने से नीचे थी, काफर था, मैंने मार दिया।
تو کیا وہ جسٹیفیکیشن کر سکتا ہے؟ ایسے کیسز کی بیکنگ کون کر رہا ہے؟ ان لوگوں کو کون استعمال کر رہا ہے معاشرے میں جو ہے؟ میرے خیال میں اس چیز کے اوپر آپ کو لگتا ہے کہ اس ملک میں واقعی کوئی ایسا ادارہ آئندہ 2500 سال میں بن سکتا ہے جو کہ اس کی سٹیٹسٹکس بنائے گا؟ آپ کو یہ امید ہے؟ نہیں، مجھے امید ہے جس وقت آپ کیا کہتے ہیں ہیومن ڈیولپمنٹ کے اوپر کام کریں گے، مجھے بالکل امید ہو جائے گی جس وقت آپ کو لا الہ الا اللہ، کلمہ، توکل، یقین، مجھے بالکل یقین ہو جائے گی جس وقت آپ کو پتا ہوگا کہ اس ملک کے اندر روٹس، جڑیں چھوڑ کے ٹہنیوں کو نہ پکڑیں، تعلیم کے اوپر کام کریں، مذہب کے اندر فرقہ واریت کو ختم کریں، ایکسٹریمزم کو ختم کریں، اپنے ریلیجن، نارم اور کلچر کے دائرے میں رہیں۔ میرا جسم اور میری مرضی نہیں، میرا جسم اور اللہ کی مرضی تو ہے، لیکن بیسک رائٹس تو دیں۔ ڈیلیٹ کر کے مٹا کر دوبارہ سے تشکیل دیں، یہ کیسے کر سکتے ہیں؟ والد کرتا ہے بلال بھائی، والد، آپ کے سٹیک ہولڈر جن کو آپ نے ٹکٹ دیے ہوئے وہ آپ کے والد بن جاتے ہیں۔ حکمران والد ہوتا ہے، ویلیوز اور ایتھکس والد دیتے ہیں۔ جس ملک کے والدین، جس ملک کے حکمران، جس ملک کے رول ماڈلز، جس ملک کے یہ ساری بیکنگ آج سے پچھلے یہ جڑوں میں ناسور کیوں بنی؟ ادارے بیکنگ کرتے ہیں۔ اگر آپ قصور کا واقعہ زینب کا دیکھیں، سچ بولتے ہیں تو کڑوا لگتا ہے، آپ کو بھول نہیں گیا قصور کے واقعے میں بیکنگ پاکستان میں 99% خواتین گھریلو تشدد کا شکار ہیں، گھریلو، اور جو ورکنگ وومن ہے 77%۔ قصور والا واقعہ جو زینب کا تھا اس کے اوپر کیونکہ لوگوں نے، ہم نے بھی قمیضیں پہنی، ہمارے اینکرز نے قمیضیں پہنی، جسٹس فار زینب، لیکن اس کے بعد پھر سائی وال کا واقعہ ہوا تو اس کے اوپر تو کوئی ہمیں نظر نہیں آئی زینب وہاں پہ کہ وہ صفائی ہوتی ہے۔ یہ جو اداروں والی بات کی ہے کہ اس میں بیکنگ جو ہے وہ ہمیں ہماری لیڈرشپ دے، لیڈرشپ باپ کی صورت میں بھی ہو سکتی ہے، چاچو کی صورت میں بھی ہو سکتی ہے، ایم این اے، ایم پی اے، آئی جی، ہر کی صورت میں ہو سکتی ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ یہ واقعی اس طرف جانا پڑے گا یا یہ خواب ہے صرف ایک؟ دیکھیں، صرف ڈسکشن سے تو مسئلہ حل نہیں ہوگا، اس کی کوئی نہ کوئی پریکٹیکل شاپ، دھاگے کو کہیں سے پکڑنا پڑے گا، پریکٹیکل شیپ جو اڈاپٹ کرنی پڑے گی، اس میں آپ کو بیکنگ تو چاہیے ہوگی۔ اور بیکنگ کہاں سے آئے گی؟ جو صاحب اختیار لوگ ہیں، جب تک وہ اپنا رول پلے نہیں کریں گے اس طرح کے واقعات تو ہوتے رہیں گے۔ اس میں کیا کہاں سے رول وہ پلے کرنا شروع کریں؟ کیا کریں مثال کے طور پہ؟ دیکھیں، یہی چیک اینڈ بیلنس ہو اس میں۔ جیسے یہ ایک واقعے کو ہی مثال بنا دیں، ہم ہمیشہ سے یہی پیٹتے رہے ہیں نا، کسی ایک واقعے کو مثال بنا دیں، اس کے جو انالیسز ہیں وہ قوم کے سامنے لائیں۔ آپ جیسے دانا لوگ جو ہیں قوم کو ان واقعات کے جو بیک گراؤنڈ میں چیزیں ہیں ان پہ قوم کو ایجوکیٹ کریں۔ دیکھیں نا، اگر آپ اپنی روز رات کو دکان سجاتے ہیں اور قوم کو اور ہی مسائل میں الجھائے رکھتے ہیں، قوم کی تربیت پہ کتنا کام ہو رہا ہے؟ آپ تعلیم کو چھوڑے، اس کے لیے اسکول چاہیے، تربیت کے لیے تو اسکول بھی نہیں چاہیے۔ آپ کے دانا لوگ، آپ کے جو درس گاہیں ہیں، آپ کے جو اتنے پڑھے لکھے عالم ہیں، آپ کے اتنے دانشور ہیں، قوم کی تربیت کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ خاموشی اختیار کر رہے ہیں نا۔ جیسے میں کہتا ہوں، ڈاکٹر صاحب، خاموشی کنٹریبیوشن نہیں ہوتی؟ خاموشی سب سے بڑا کنٹریبیوشن ہے اس صاحب اختیار کے لیے جو کچھ کر سکتا ہے۔ خاموشی تو ایک آخری درجے کا احتجاج ہے اس کمزور آدمی کے لیے جو بیچارہ کچھ کر نہیں سکتا۔ مسرت مصباح آپا، یہ جو معاملات ہیں، مجھے تو اس سے خوف آتا ہے، یقین کریں کہ ہم اپنی اولاد کو کس معاشرے میں چھوڑ کے مریں گے۔ مجھے ڈر لگتا ہے اس بات سے، یقین کریں۔ آپ کو آتا ہے خوف؟ بالکل آتا ہے۔ میرے بچے بچیاں ہیں، میرے نواسے نواسی پوتے ہیں۔ ڈر تو یہی آتا ہے کہ چلے میں نے تو اپنی بیٹی کو یا اپنے بیٹے کو ایسی تربیت دی کہ اس کو گناہ ثواب، اچھائی برائی کی کوئی تمیز ہے، لیکن اس کے آنے والے بچے اینڈ دا نیکسٹ جنریشن جن کے پاس میڈیا، جو سوشل میڈیا، اٹ از پلینگ سچ این امپورٹنٹ رول ان دیئر لائفس کہ ہمیں اس کو میں، عالیہ اور بہت سے اور لوگ جو ہیں وہ اپنے اپنے طور پر جتنا کر سکتے ہیں وہ کر رہے ہیں، لیکن یہ کافی نہیں ہے۔
سو اگر کوئی چیز کافی ہے جو کہ جنگل کی آگ کی طرح پھر جاتی ہے وہ میڈیا ہے, وہ سوشل میڈیا ہے. لیکن مصباح آپا آپ اس پہ ذرا غور کیجئے کہ کوئی آواز بھی تو نہیں اٹھا رہا نا, کوئی پڑھا لکھا ادارہ, کوئی تھنک ٹینک, کوئی بڑا آدمی, کوئی ادیب, کوئی اس کے اوپر کوئی لٹریچر لکھنے والا, کوئی ڈرامہ, کوئی سیریز اس کے اوپر, کوئی ٹرکش ڈرامہ ہی لے آئیں کہ کردار سازی کرے. ہم تو آواز اٹھا ہی نہیں رہے. بٹ دا تھنگ از کہ ہم اپنے جب ریاست کو دیکھتے ہیں کہ وہاں پر لوگوں کے لیے یہ چیزیں معنی ہی نہیں رکھتی ہیں. اس وقت تو ایک جنگ جدل جو ہو رہی ہے وہ تو پاور گیم ہو رہا ہے. اس پاور گیم میں عورتوں کے مسائل, بچوں کے مسائل, ڈرگ کے مسائل, ویمن ٹریفکنگ کے مسائل تو کہیں نیچے ہی چلے گئے نا. وہ تو جب آئیں گے, جب بہتر ہماری لیڈرشپ ہوگی, جب ہم بہتر اپنا لیڈر چنیں گے, تب جا کے کہانیاں بنیں گی. اور ہر جو آنے والے لوگ ہوتے ہیں وہ چند چیزوں کے اوپر زور دیتے ہیں اور پھر جو چیز رہ جاتی کہتی ہے ہاں جی پچھلی حکومت میں ہم نے یہ اس لیے نہیں کر پائے کہ ہمیں وقت نہیں ملا. یہ کس چیز کا وقت ہے؟ تعلیم اور تربیت اور مذہب, ان تینوں چیزوں کے لیے ہمیں تو 1450 سالوں میں وقت نہیں مل رہا. میری تو سمجھ سے باہر ہے. عالیہ آپ اس بات کی طرف توجہ دلوائیے گا. میں آج ہی صبح خبریں دیکھ رہا تھا تو برطانیہ کا جو پرائم منسٹر ہے اس نے کووڈ کے درمیان ایک اپنے گھر کے اندر بند دروازوں میں ایک پارٹی کر لی چھوٹے اپنے گھر کے اندر, 4 دیواری کے اندر. اس کو اپنی پرائم منسٹری سے ہاتھ آج دھونا پڑ گئے اس لیے کہ کووڈ میں تم نے لاک ڈاؤن لگایا ہے, اس لاک ڈاؤن پہ تم نے عمل کیوں نہیں کیا. گیٹ ٹوگیدر تھا ایک, کوئی ڈانس پارٹی نہیں تھی, گیٹ ٹوگیدر تھا. اب وہ اکاؤنٹیبل ہوا کہ اپنی پرائم منسٹری سے اس کو ہاتھ دھونے پڑے. ہمارے ہاں تو کسی کو کسی چیز سے ہاتھ دھونے نہیں پڑتے. کوئی ممبر پہ بیٹھ کے کہے نہ کرے ہاتھ نہیں دھونے پڑتے. کوئی میری طرح یہاں بیٹھ کے کہے اور نہ کرے ہاتھ نہیں دھونے پڑتے. کوئی استاد کہے اس کو ہاتھ نہیں دھونے پڑتے. آپ کا اپنا کردار, آپ کو لگتا ہے کہ آج کے معاشرے میں وہ کردار ہے ہی نہیں جن کو دیکھ کے ہم کسی کو اگزامپل دے سکیں کہ یہ اچھا کردار ہے, یہ آئیکن ہے, یہ وہ مثال ہے. ہم وہ مثالیں جب دیتے ہیں نا حضرت عمر خطاب اور حضرت ابو بکر صدیق کی, وہ ہمارے لیے حقیقت نہیں ہے. وہ بچے کہتے ہیں انٹرنیٹ کی مثال دے کے, وہاں پہ سارا جنک بھرا ہوا ہے ہمارے بچوں کے لیے. ہم کو جرمنی کے بچے تھوڑی ہے کہ ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کی طرف جائیں. اب یہاں پہ امید نظر آنے کی ایک کڑی نظر آنی چاہیے کہ کوئی امید تو ہو, کوئی شخص تو ہو جو نیا خیال دے, کوئی نیا آئیڈیا دے, کوئی راستہ دکھائے. اچھا چل کے دیکھ لیتے ہیں چاہے مشکل ہو, لیکن نظر تو آئے. بلال بھائی, عورت کو کمزور کہتے ہیں. میں نے ہمیشہ کہا عورت کو کمزور نہ سمجھنا. بڑے بڑے ہمارے سیاستدان جب منی لانڈرنگ کرتے ہیں تو بھی ایک عورت ہی نظر آتی ہے, اور عورت بھی کون, جو بہت حسین ہے. ابھی ایک اور خاتون جن کا نام منظر عام پر آ رہا ہے میرا, کیونکہ سیاست سے تعلق نہیں, صرف تذکرہ کر کے نکل جاتی ہوں, اس میں بھی ایک عورت ہے جو سارا لین دین کرنے کا مڈل مین وہی عورت ہے, اور پھر یہاں بھی رہتی ہے, بڑی عزت سے نکل بھی جاتی ہے. اللہ معلوم یہ کون سی عزتیں ہیں. تو جب ہمارے سیاستدان ایسی عورتوں کو جگہ دیتے ہیں, مقام دیتے ہیں, انہی کے بیچ میں رہتے ہیں اور انہی کے بیچ میں رہنا پسند کرتے ہیں, تو ایک گھر کی عورت, ایک اچھی عورت, وہ عورت جو قوم کی پرورش کرتی ہے, اولاد کو پالتی ہے, اس عورت کے لیے کیا یہ سیاستدان سوچ رہے؟ میں تو سمجھتی ہوں ان کی ماں ان کو دیکھتی ہوں گی تو وہ بھی شرمندہ ہوتی ہوں گی کہ ہم نے انسانوں کو پیدا کیا ہے یا کس کو پیدا کیا ہے. پھر وہی الفاظ میں نے روک لیے آتے آتے کہ مائیں بھی شرمندہ ہوں گی, معاشرہ بھی شرمندہ ہے. ایسے تو سیاستدان ہم نے پیدا کیے ہیں. اب میں ایک دوسری طرف آ جاتی ہوں جن کے اوپر میری بہت محبت ہے, میری بہت عزت ہے. وہ ہیں ہمارے وہ لوگ جو کہ مذہب کے حوالے سے بات کرتے ہیں, جن کی طرف ہمیشہ میں بہت عقیدت سے دیکھتی ہوں. لیکن میرا دل ڈوب جاتا ہے جب وہاں پر بھی جب عورت کی بات ہوتی ہے یا مرد کی بات ہوتی ہے, ہر وقت حوروں کا تذکرہ. ہر وقت اتنی لمبی حور ملے گی, اتنی چھوٹی حور ملے گی, 70 حور ملے گی, 70,000 حوریں ملیں گی. ارے تم نے عورت کو بنا کیا دیا, تم نے عورت کو سمجھ کیا لیا؟ صرف ایک جسم. دیکھیں پھر وہ آپ کو نعرے سننے کو ملیں گے. جس چیز کی تم پرستش کرو گے, عورت نے کہا مجھے ان کی لونڈی بننے کی کیا ضرورت ہے, ایک ایسا کام کیوں نہ کر دوں کہ دن رات میرے دروازے پہ بیٹھے رہیں اور یہ میرے غلام بن جائے, مرد جو ہیں غلام بن جائے. اب کتنا بڑا, جن کو میں عزت و محبت سے دیکھ رہی ہوں, ہمارے مذہبی طبقہ جو ہے, کیا وہ حوروں کا تذکرہ تھوڑا سا کم کر کے اللہ کی رضا کی طرف ہمیں لا سکتا ہے؟ کیا وہ ہمارے معاشرے کو عورت اور مرد, اور بالخصوص مرد کے ذہن میں حور کو نکال کر کیا اللہ کو لا سکتا ہے؟ لیکن آپ نے جو بات کی ہے, ہم سب کو یہ بات پتہ ہے
کہ یہ جو آپ کہہ رہی ہیں وہ سچ ہے، لیکن ہے میں ہمت کہ اس ممبر کے خلاف جو ہے نام لے کے آواز اٹھائے کہ 100 کپڑے پہنے ہوں گے لیکن حور نظر آ رہی ہوگی. آپ نے جو آئیڈیالوجی اور آئیڈیاز اور رومانٹسزم بنائی ہے وہ اتنی بیمار ہے کہ ایک ماں کو آپ اس لیے 6 بچوں کے سامنے قتل کر رہے ہیں کیونکہ وہ پیشہ نہیں کر رہی. تحفہ اس معاشرے پہ.